إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قاف القرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد وقال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا محترم حاضرین جمع اور پردہ نشین خواتین اسلام ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں آپ لوگوں کے سامنے سورۃ الاحزاب کی ایک آیت تلاوت کیا ہوں انشاء اللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی کی توفیق اور اس کی مہربانی سے قرآن اور سنت کی روشنی میں کچھ باتیں آپ لوگوں کے سامنے پیش کی جائیں گی رب العالمین سے دعا ہے پاک پروردگار ہم سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین حاضرین گرامی جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ ابھی دو دن پہلے پورے دھوم دھڑکے کے ساتھ میلاد منایا گیا اور یہ میلاد پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے منایا گیا اس مناسبت سے کبھی تو مجھے میلاد کی محفل دیکھنے کی بھی کا موقع نہیں ملا مگر اس مرتبہ عجیب اتفاق کہ مجھے کہیں جانا ہوا جانا تھا 4:30 بجے کے بعد میں نکلا عصر کے بعد تو کسی نہ کسی طرح میں پھنس گیا میلاد کی محفل میں میں نے دیکھا کہ میلاد کی محفل میں یا میلاد کے جلوس میں شاید کوئی سنت مجھے نظر آ جائے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری پیاری تعلیمات میں سے کوئی تعلیم نظر آ جائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کی ایک جھلک مل جائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں جن چیزوں کا حکم دیا ہے ان چیزوں کا ایک مظہر ایک منظر مل جائے مگر اللہ کی قسم
مجھے اس جلوس میں کوئی سنت نظر نہیں آئی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی تعلیم نظر نہیں آئی، اس کے برخلاف پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی دھجیاں اڑائی گئی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کر وہ کام کیا گیا کہ شیطان بھی پناہ مانگے۔ اسی مناسب سے میں نے سوچا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا نام لے کر یہ سارے کام کیے جاتے ہیں، تو کیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی دلیل یہی چیز ہے یا اس سے بڑھ کر کوئی چیز ہے؟ ایک بات یاد رکھیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، آپ کی اطاعت، آپ کی فرما برداری اور آپ کو چاہنا، سب سے بڑھ کر چاہنا، اس کی دلیل یہ ہے کہ انسان پیارے نبی، ایک مسلمان پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر، تلاش کر کے ان سنتوں پر عمل کرے، ان سنتوں کو اپنی زندگی میں لائے، جن سنتوں کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے پاس چھوڑ کے گیا ہے، یہی اصل چیز ہے۔ اور اسی مناسبت سے میں آج آپ لوگوں کے سامنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے تعلق سے کچھ باتیں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ پہلی بات جو بتانا چاہتا ہوں وہ سنت کسے کہتے ہیں، یہ چھوٹی چھوٹی چیز ہمیں یاد رکھنے کی ضرورت ہے۔ سنت کسے کہتے ہیں؟ سنت سے ہم لوگ صرف یہی سمجھتے ہیں فرض نماز کے بعد جو پڑھی جاتی ہے وہ سنت ہے، باقی اور کچھ نہیں سمجھ میں آتا ہم کو۔ تو سنت کا کیا مطلب ہے؟ سنت کا لفظ قرآن مجید کے اندر کئی جگہوں میں استعمال ہوا ہے، اور یہ لفظ سنت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات کے اندر بھی استعمال ہوا ہے۔ چنانچہ سورہ احزاب کے اندر دو جگہ میں اللہ رب العالمین نے لفظ سنت کا استعمال فرمایا، چنانچہ اللہ رب العالمین نے فرمایا سنت اللہ فی الذین خلو من قبل، اور سورہ احزاب ہی میں سنت اللہ التی قد خلت من قبل۔ ان دونوں جگہ میں سنت کا معنی، سنت کا لفظی معنی، اس کا لغوی معنی استعمال کیا گیا ہے، اور سنت کا ورڈ میننگ جو ہوتا ہے، لفظی معنی ہوتا ہے، وہ ہے راستہ، وہ طریقہ، راستہ کو سنت کہا جاتا ہے۔ تو اللہ کے راستے، اللہ کے طریقے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے، اسی طرح یہ سنت کا لفظ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے اندر بھی استعمال ہوا ہے۔ چنانچہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سن فی الاسلام سنة حسنة ولہ اجرها واجر من عمل بها، کہ جو شخص اچھا طریقہ، اچھا راستہ ایجاد کرتا ہے، چھوڑ کے جاتا ہے، اور وہ اس راستے پر جو عمل کرتا ہے تو عمل کرنے والوں کو بھی اس کا اجر ملے گا، اور جو راستہ چھوڑ کے گیا ہے، طریقہ چھوڑ کے گیا ہے، اسے بھی اس کا اجر ملے گا۔ اسی طرح اللہ رب العالمین نے سورۃ الانفال کے اندر بھی سنت کا لفظ آیا ہے قرآن مجید کے اندر، فقط مضت سنت الاولین، پہلے لوگوں کی سنت، پہلے لوگوں کا طریقہ گزر چکا ہے۔ تو ان آیتوں سے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ سنت کا معنی ہوتا ہے طریقہ، یا سنت کا معنی ہے راستہ۔ اور شرعیہ اصطلاحی تعریف اگر ہم سنت کی کریں گے تو اس طرح کریں گے کہ وہ راستہ، وہ طریقہ جس پر کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چل کر گئے، اور جس پر آپ کے پاک باز صحابہ چل کر گئے، اس طریقے کو، اس راستہ کو سنت کہا جاتا ہے، چاہے وہ قول کی شکل میں ہو، چاہے وہ فعل کی شکل میں ہو، چاہے کسی صحابی نے آپ کے سامنے کوئی کام کیا ہو تقریر کی شکل میں ہو۔ تو آپ کا جو راستہ اور آپ کے صحابہ کا جو راستہ ہے اسے سنت کہا جاتا ہے۔ حاضرین گرامی، سنت کا لفظی اور سنت کی اصطلاحی تعریف سمجھنے کے بعد اب آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے لیے سنت کی کتنی اہمیت ہے، ہم کو سنت کی کتنی ضرورت ہے، ہمارے لیے، ہمارے اندر سنت کا کیا مقام ہونا چاہیے، اس کا کیا مرتبہ ہونا چاہیے۔ یہ بہت اہم بات ہے، اس بات کو ہم میں سے ہر ایک کو جاننا ہے اور اسی کے مطابق ہم کو عمل بھی کرنا ہے۔ تو آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ سنت کی کیا ضرورت و اہمیت اور اس کا کیا مقام و مرتبہ ہے۔ چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ سنت ایک ایسی چیز ہے
کہ جیسا کہ قرآن مجید وحی کا درجہ رکھتا ہے، قرآن مجید وحی ہے، اسی طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی وحی ہے۔ ایک بات یاد رکھیں کہ قرآن جس طرح وحی ہے، سنت بھی اسی طرح وحی ہے۔ فرق صرف یہ ہے، فرق اتنا ہے کہ قرآن وحی متلو ہے، قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے اور سنت کی تلاوت نہیں کی جاتی، وگرنہ قرآن جس طرح وحی ہے اسی طرح سنت بھی وہی ہے۔ اور اس بات کو اللہ رب العالمین نے سورۃ النجم کے اندر بیان فرمایا، اللہ رب العالمین نے فرمایا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی خواہشات نفسانی سے کوئی بات نہیں کرتے، اپنے دل سے اپنے جی سے کوئی بات نہیں کرتے، ان ہوا الا وحی یوحا، کہ نبی کی زبان جب بھی کھلتی ہے وحی کے ذریعے سے کھلتی ہے، نبی کے ہونٹ جب بھی حرکت کرتے ہیں وحی کے ذریعے سے حرکت کرتے ہیں۔ مطلب یہ ہوا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث، آپ کی سنتیں، آپ کے افعال، آپ کے اقوال، آپ کی گفتگو، آپ کی باتیں، آپ کی سیرت، یہ سب سنت ہے اور یہ وحی کا درجہ رکھتی ہے۔ یہ سب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے، اپنے جی سے، اپنے خواہشات نفسانی سے نہیں کہا۔ حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں جب کبھی ہوتا، آپ کی زبان سے جو بھی کلمہ نکلتا میں لکھ لیا کرتا تھا، میں درج کر لیا کرتا تھا، میں اسے رقم کر لیا کرتا تھا۔ صحابہ نے مجھے کہا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک بات کو تم نوٹ کر لیتے ہو، ایک ایک بات کو تم لکھ لیتے ہو، ایسا نہ کرو، قرآن تو ہمارے پاس موجود ہے۔ کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم غصے کی حالت میں ہوتے ہیں تو بات کرتے ہیں، کبھی خوشی کی حالت میں ہوتے ہیں بات کرتے ہیں، اور تم ہر بات کو نوٹ کر لیتے ہو، ایسا مت کرو۔ حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب صحابہ نے مجھے حدیث، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو لکھنے سے روکنا چاہا، تو میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں پہنچا اور میں نے یہ خواہش ظاہر کی کہ میں لکھنا چاہتا ہوں آپ کی ایک ایک بات کو، مگر صحابہ مجھے روک رہے ہیں۔ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اکتب فوالذی نفسی بیدی ما یخرج منہ الا حق، کہ اے عبداللہ بن عمرو بن عاص تم لکھتے چلے جاؤ، اکتب تم لکھتے چلے جاؤ، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، کہ اس منہ سے جو بھی بات نکلتی ہے وہ حق بات رہتی ہے، حق کے سوا اس سے کچھ بھی نہیں نکلتا۔ تو ان دونوں باتوں سے، قرآن کی آیت سورۃ النجم کی آیت سے اور ابو داؤد کی حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں بھی وحی کا درجہ رکھتی ہیں، یہ سنت کا مقام ہے۔ اسی طرح دوستو، اسلام کے دو بنیادی اساس ہیں، اسلام کی دو بنیاد ہیں، ایک اللہ رب العالمین کا کلام قرآن مجید، اور دوسرا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مطہرہ جسے ہم احادیث کہتے ہیں۔ جس طرح رب العالمین کی ذات سب سے افضل، سب سے برتر، سب سے بہتر، سب سے اعلیٰ، سب سے افضل ہے، اور آپ کا اللہ کا کلام بھی سب سے افضل، سب سے برتر، سب سے اعلیٰ، سب سے افضل ہے، اور اس کے بعد اللہ کی ذات کے بعد جس طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات، اللہ کی ذات کے بعد جس طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سب سے افضل و اعلیٰ، برتر و بہتر ہے، اسی طرح آپ کا کلام بھی، آپ کی باتیں بھی، آپ کی احادیث بھی، آپ کی سنت بھی قرآن مجید کے بعد سب سے بڑا درجہ رکھتا ہے، سب سے بڑا مقام رکھتا ہے۔ قرآن کا پہلا مقام ہے، اور پھر دین کے اندر، دین کے اصول کے اندر، دین کی بنیاد کے اندر سب سے بڑا درجہ قرآن مجید کے پاس پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا ہے۔ چنانچہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر فرمایا، مشہور آیت ہے، وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا، کہ رسول جو چیز تمہیں دے اسے مضبوطی کے ساتھ لے لو، اور رسول جن چیزوں سے تمہیں روکے ان چیزوں سے رک جاؤ۔ اسی طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اشارہ فرمایا احادیث کے اندر، ترکت فیکم امرین لن تزلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ وسنتی،
کہ میں تمہارے پاس دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، اور ان دو چیزوں کو تم تھام لو، دو چیزوں کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لو، تو پھر کبھی بھی تم گمراہ نہ ہوگے. پہلی چیز اللہ کا کلام، اللہ کی کتاب قرآن مجید ہے، اور دوسری چیز میری سنت احادیث ہیں. تو اس حدیث سے بھی بات سمجھ میں آتی ہے کہ قرآن کے بعد دین کی بنیاد اور دین کا اصول، دین کا اساس اگر کچھ ہے تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری پیاری سنتیں ہیں. حاضرین گرامی، سنت کا مقام، سنت کا مرتبہ، اس کی اہمیت، اس کی ضرورت، اس سے بڑھ کر اور کیا ہو سکتی ہے کہ بندہ مومن کوئی عمل کرے، بندہ مومن کوئی عمل کرے اور وہ عمل سنت کے موافق جب تک نہ ہو، وہ عمل سنت کے موافق جب تک نہ ہو، اس کے اس عمل کو، اس کی اس عبادت کو اس کے منہ پر مار دیا جاتا ہے. کوئی عمل دربار الہی میں قابل قبول نہیں ہوتا جب تک کہ وہ عمل سنت کے مطابق نہ کیا گیا ہو. ہم ساری زندگی نماز پڑھتے رہیں اور ہماری نمازیں سنت کے مطابق نہ ہو، وہ نمازیں ہمارے منہ پر مار دی جائے گی. ہم مہینہ بھر روزہ رکھتے رہیں، اس کے علاوہ بھی ہم نفل روزہ بھی رکھتے رہیں اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہمارا روزہ نہ ہو، ہمارے روزے عکارت چلے جائیں گے، ہمارا حج عکارت جائے گا، ہمارے صدقات اور خیرات اور زکات عکارت چلے جائیں گے. الغرض جملہ عبادات، جملہ احکامات، جملہ فرائض اگر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کے طریقے کے مطابق نہ ہو تو ہرگز ہرگز وہ دربار الہی میں قبول نہیں ہوگا. اللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، صحیح مسلم کی روایت ہے، من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، کہ جو شخص کوئی عمل کرتا ہے اور اس کے اس عمل میں سنت کا کوئی حکم نہیں ہے، یعنی سنت کے مطابق وہ عمل نہیں کرتا، فہو رد، تو وہ عمل رد ہو جائے گا، وہ مردود ہو جائے گا، اس کی کوئی وقت، اس کی کوئی اوقات شریعت کے اندر موجود نہیں ہوگی. تو ہمارا ایک ایک عمل اللہ کے پاس اگر قبول ہوگا تو سنت کی معرفت سے قبول ہوگا، سنت کے واسطے سے قبول ہوگا، سنت کے طریقے پر ہی قبول ہوگا، وگرنہ ہمارا کوئی عمل اللہ کے دربار میں قبول نہیں ہوگا. حاضر گرامی، اللہ رب العالمین نے قرآن مجید اپنی کتاب، اپنا کلام اتارا تو اس کلام کو سمجھانے کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو بھی ضروری قرار دیا. چنانچہ اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ سُورَةُ النَّحْلِ. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ہم نے قرآن کو، ہم نے ذکر کو آپ پر نازل کیا ہے تاکہ آپ اپنی سنتوں کے ذریعے سے قرآن کی آیتوں کو کھول کھول کر لوگوں کو بیان کر دے. تو سنت کی اہمیت اس سے بھی معلوم ہوتی ہے کہ قرآن مجید بندہ اس وقت تک سمجھ نہیں سکتا، قرآن مجید بندہ اس وقت تک سمجھ نہیں سکتا جب تک کہ وہ سنتوں کا سہارا نہ لے. یاد رکھے، آج انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، حضرت گوگل سے کوئی بھی سرچ کرنا انسان چاہتا ہے، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں جب تک کہ کسی عالم کے حوالے سے، سنت مطہرہ کے حوالے سے، صحابہ اکرام کے تفہیم کے حوالے سے قرآن مجید کو سمجھنے کی کوشش نہیں کریں گے، قسم اللہ کی قرآن کو الٹا سمجھیں گے، گمراہ ہو جائیں گے. ہماری حیثیت کیا ہو سکتی ہے؟ صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کے سامنے، صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کا واقعہ ہے، اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کی آیت نازل فرمائی، سورۃ الانعام کی، الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون، کہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور اپنے ایمان کو ظلم کے ساتھ خلط ملط نہیں کیے، اپنے ایمان کو ظلم کے ساتھ نہیں ملائے، قیامت کے دن انہی کو امن ملنے والا ہے، قیامت کے دن انہی کو سکون ملنے والا ہے، اور قیامت کے دن وہی جو ہے نجات پانے والے ہیں. یہ آیت جب اتری تو صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا کرتے، آپ سے ایک ایک بات سیکھنے والے تھے، صبح و شام آپ کی محفل میں بیٹھنے والے تھے، جن کی زبان عربی، خالص عربی زبان تھی، قرآن کی اس آیت کو سمجھنے میں انہوں نے غلطی کی اور سمجھ نہیں پائے. انہوں نے آپس میں باتیں شروع کر دی، ہم میں سے کون ہے جو زندگی میں ظلم نہ کیا ہو، ہر ایک سے کوئی نہ کوئی ظلم ہو گیا ہے. اللہ نے تو یہاں یہ فرما دیا کہ ایمان کے بعد ظلم کرے اسے امن نہیں ملے گا قیامت کے دن، اسے نجات نہیں ملے گی قیامت کے دن. اب یہ کس طرح ہمارا چھٹکارا ہو سکتا ہے، ہمیں نجات مل سکتی ہے؟ پریشان ہو گئے صحابہ، آپس میں چیمی گوئیاں شروع ہو گئی، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ پوچھ تاچھ
شروع ہو گئی کہ قیامت کے دن ہم کس طرح بچ پائیں گے، ہمیں امن و امان کس طرح مل پائے گا۔ پہنچتے پہنچتے صحابہ کی یہ پریشانی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس آیت کریمہ میں جو ظلم ہے، ظلم سے مراد آپس میں مارنے توڑنے یا وغیرہ کا جو آپس میں انسان جو ظلم کرتا ہے وہ ظلم نہیں ہے، اس آیت میں جو ظلم ہے ظلم سے مراد شرک ہے۔ کیا تم نے نہیں پڑھا اللہ نے کہا ان الشرک لظلم عظیم، یہ شرک سب سے بڑا ظلم ہے۔ تو صحابہ رضی اللہ علیہم اجمعین بھی قرآن کی آیت کو سمجھنے سے قاصر رہے، تو یاد رکھو سنت کے بغیر کوئی بھی اللہ رب العالمین کے کلام کو سمجھ نہیں سکتا، اس سے بھی سنت کی اہمیت معلوم ہوتی ہے۔ اسی طرح حاضر نگرامی انسان سنت کے بغیر، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے بغیر کوئی عمل انجام ہی نہیں دے سکتا۔ اللہ نے محتاج رکھا ہے، اللہ نے محتاج رکھا ہے انسان کو، ایک مسلمان کو سنت کا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا ہر مسلمان کو محتاج رکھا ہے۔ اللہ نے قرآن میں حکم دیا نماز پڑھو اقیم الصلاۃ، مگر کہیں نماز کی تعداد، نماز کے ارکان، نماز کے رکوع اور سجود کی کیفیت کہیں قرآن میں بیان نہیں کیا۔ نماز بندہ پڑھ ہی نہیں سکتا جب تک کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے روشنی حاصل نہ کرے، نماز بندہ پڑھ ہی نہیں سکتا جب تک کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل نہ کرے، وہ رکوع بھی نہیں کر سکتا، وہ سجدے بھی نہیں کر سکتا، وہ قیام بھی نہیں کر سکتا، وہ تشہد بھی نہیں کر سکتا، کوئی عمل وہ کر ہی نہیں سکتا جب تک کہ سنت کو سامنے نہ لائے، سنت پر عمل نہ کرے۔ تو سنت کی اہمیت و ضرورت اس سے بھی معلوم ہوتی ہے۔ اسی طرح حاضر نگرامی یاد رکھیں کہ اگر کوئی بندہ غیر سنت پر عمل کرتا ہے، غیر سنت پر عمل کرتا ہے اور سنت سمجھ کر عمل کرتا ہے، غیر سنت کو سنت سمجھ کر عمل کرتا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ نبی پر جھوٹ گھڑتا ہے، وہ نبی پر جھوٹ گھڑتا ہے، اور جو نبی پر جھوٹ گھڑتا ہے اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ سب سے مشہور حدیث جسے تواتر کا درجہ ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کی روایت ہے، من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار، جو شخص مجھ پر جھوٹ گھڑتا ہے وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ تو جو لوگ غیر سنت پر عمل کرتے ہیں اور اسے سنت کہتے ہیں حالانکہ وہ سنت نہیں ہے، نبی کا حکم نہیں ہے، پھر بھی وہ نبی کا حکم سمجھ کر عمل کرتا ہے تو گویا کہ نبی پر جھوٹ گھڑتا ہے، اور جو نبی پر جھوٹ گھڑتا ہے اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ سنت جہاں ہوتی ہے بدعت وہاں سے دفع ہو جاتی ہے، اور جہاں بدعت ہوتی ہے سنت وہاں سے دور ہو جاتی ہے۔ ایک بدعتی سنی نہیں ہو سکتا اور ایک سنی بدعتی نہیں ہو سکتا۔ جو سنی ہے سنت پر عمل کرنے والا ہے وہ بدعت نہیں کرتا، اور جو بدعتی ہے بدعت پر عمل کرتا ہے وہ سنی نہیں ہو سکتا۔ حاضرین گرامی سنت کے کیا فضائل ہیں، سنت کی کیا فضیلتیں ہیں، آئیے مختصر وقت میں آپ کے سامنے بیان کر دوں۔ یاد رکھیں کہ سنت پر عمل کرنے والے، آج خود غیروں سے کیا کہیں دوستوں، غیر جماعتوں کا کیا کہنا، خود اپنی زندگیاں کس قدر سنتوں سے دور بھٹک رہی ہیں۔ ہم ہی صبح شام کتنی سنتوں کو رونتے ہیں اپنے پاؤں تلے، کتنی سنتوں سے ہم لا تعلقی کا اظہار کرتے ہیں۔ یاد رکھیں اپنی زندگی میں رب العالمین کی رحمت، رب العالمین کی مہربانی کا اگر ہمیں ضرورت ہے تو سب سے پہلے ہم کو سنتوں پر عمل کرنا ضروری ہے۔ اللہ رب العالمین نے سورہ آل عمران کے اندر فرمایا وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، اللہ کی فرما برداری اور اللہ کے رسول کی فرما برداری کرو، اللہ کی اطاعت و اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، صلہ کیا ملے گا، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، تم پر رحم کیا جائے گا، تم پر مہربانی کی جائے گی۔ رب العالمین کی مہربانی کا وعدہ ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اطاعت و فرما برداری پر۔ اسی طرح جو لوگ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہیں، جو اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہیں
سب سے پہلے ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کی سنت سے محبت کرے۔ سورہ آل عمران ہی میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اے لوگو اگر تم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو تو آؤ میری اتباع کرو، یعنی میری سنتوں کو مان کر چلو۔ اللہ کے رسول کی سنتوں کی جب تک کوئی اتباع نہیں کرتا، سنتوں پر عمل نہیں کرتا، اللہ سے محبت کا دعویٰ جھوٹا ہے۔ حاضرین گرامی، اگر ہم کو دنیا اور آخرت میں کامیابی کی ضرورت ہے تو آئیے سنت پر عمل کریں، اپنی زندگی میں سنتوں کو لائیں۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر فرمایا، قرآن مجید کے اندر فرمایا، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، الله اكبر۔ ومن يطع الله ورسوله، جو اللہ کی اطاعت کرتا ہے، اللہ کے رسول کی پیروی کرتا ہے، فقد فاز فوزا عظيما، سب سے بڑی کامیابی اسے حاصل ہوتی ہے، سب سے بڑی کامیابی حاصل ہوتی ہے، دنیا کی بھی کامیابی اور آخرت کی کامیابی، اور آخرت کی کامیابی ہی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ تو دنیا، انسان اپنی زندگی میں کامیابی حاصل کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ سنت کو اپنی زندگی میں لازم پکڑے۔ اسی طرح اگر انسان ہدایت چاہتا ہے، جب تک سنت پر عمل نہیں کرے گا اسے ہدایت حاصل نہیں ہو سکتی۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، وَإِن تُطِعُوهُ تَهْتَدُوا، اگر تم اللہ کے رسول کی اطاعت کرو گے تو تمہیں ہدایت نصیب ہوگی، تم ہدایت پا جاؤ گے۔ اسی طرح حاضرین، انسان اس وقت تک جنت حاصل نہیں کر سکتا، انسان اس وقت تک جنت حاصل نہیں کر سکتا جب تک کہ سنتوں پر عمل نہ کرے۔ چنانچہ اللہ رب العالمین نے فرمایا، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يدخله جنات تجري من تحت الانهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم۔ جو شخص اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت و فرما برداری کرے گا، اللہ رب العالمین اسے ایسی جنتوں میں داخل فرمائیں گے جن کے نیچے سے نہریں جاری ہیں، اور یہی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ تو جنت میں داخلہ کے لیے بھی سنتوں پر عمل کرنا ضروری ہے۔ محترم حاضرین، ایک بہت بڑا شرف کا، ایک بہت بڑے اعزاز کا، قیامت کے دن ایک بہت بڑے درجے کا اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر اعلان فرمایا، اور اس درجے کو حاصل کرنے کے لیے، اس مقام و مرتبہ کو حاصل کرنے کے لیے، اس اعزاز اور شرف کو حاصل کرنے کے لیے بھی رب العالمین نے سنت پر عمل کو شرط رکھا ہے۔ اور وہ اعزاز کیا ہے؟ وہ اعزاز ہے قیامت کے دن نبیوں کے ساتھ حشر ہو، نبیوں کے ساتھ حشر ہو، صدیقین کے ساتھ حشر ہو، شہداء کے ساتھ حشر ہو، جن کا ٹھکانہ نبیوں کے ساتھ ہو قیامت کے دن، صدیقین اور شہداء کے ساتھ جن کا حشر ہو، جن کا اٹھنا قیامت کے دن ہو، ایسے لوگوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس مقام اور مرتبہ کو حاصل کرنے کے لیے، اس شرف کو حاصل کرنے کے لیے سنت کی پیروی کرے۔ چنانچہ اللہ رب العالمین نے فرمایا، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا۔ جو اللہ کی اطاعت کرتا ہے، اللہ کے رسول کی اطاعت کرتا ہے، وہی لوگ ہیں کہ وہ کن کے ساتھ ہوں گے؟ ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ کے انعامات نازل ہوئے۔ کن لوگوں کے ساتھ؟ من النبیین، اے لوگ نبیوں کے ساتھ ہوں گے، صدیقین کے ساتھ ہوں گے، شہداء کے ساتھ ہوں گے، صالحین کے ساتھ ہوں گے۔ اور یہ سب سے بہترین ساتھی ہیں کہ انسان کو نبیوں کے ساتھ، ایک مسلمان کو نبیوں کے ساتھ ان کا حشر ہو جائے، صدیقین، شہداء اور صالحین کے ساتھ ان کا حشر ہو جائے، اور یہ سنت کے بغیر ممکن نہیں۔ محترم حاضر، مسلمان کی زندگی میں جب کبھی کوئی اختلاف پیش آ جائے، جب کبھی کوئی اختلاف پیش آ جائے تو اس اختلاف کو دور کرنے کا طریقہ بھی قرآن نے کہا کہ وہ اختلاف، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس اختلاف کو دور کرنے کے لیے میری سنتوں کا سہارا لو۔ چنانچہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من یعش منکم بعدی فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنت الخلفاء الراشدين المهديين۔ یاد رکھو، میرے بعد جو بھی زندگی گزارے گا، میرے بعد جو بھی زندگی گزارے گا انہیں بہت سارے اختلافات دیکھنے پڑیں گے، انہیں بہت سارے اختلافات کا سامنا ہوگا، ان اختلافات کے اندر تمہیں کیا کرنا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
علیکم بسنتی، ایسے وقت میں تم میری سنت کو لازم پکڑ لینا اور ساتھ ساتھ میرے صحابہ کی سنت کو لازم پکڑ لینا، سارے اختلافات ختم ہو جائیں گے۔ حاضرین، جو سنت پر عمل کرتا ہے، جو سنت کو یاد کرتا ہے، جو سنت کو پہنچاتا ہے، جو سنت کی تبلیغ کرتا ہے، جو لوگوں میں سنت کو عام کرتا ہے، ایسے لوگوں کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی خوشخبری سنائی ہے، بڑی خوشخبری سنائی ہے۔ چنانچہ آپ نے فرمایا، نضر اللہ امرأ وفی روایہ نضر اللہ عبدا سمع مقالتی فوعاها ثم بلغها عنی، کہ جو شخص میری سنت کو، میری بات کو، میری حدیث کو سنتا ہے، سن کر یاد کرتا ہے اچھی طرح سے، اور پھر میری حدیث کو یاد کر کے دوسروں کو بھی پہنچاتا ہے، میری سنت کو یاد کر کے دوسروں کو بھی پہنچاتا ہے، اے اللہ اس کے چہرے کو تر و تازہ رکھنا۔ اللہ اکبر، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے ان لوگوں کے لیے جو سنت کی خدمت کرتا ہے، سنت پڑھتا ہے، سنت کو سنتا ہے، سنت کو یاد کرتا ہے اور دوسروں تک سنت کو عام کرتا ہے، پھیلاتا ہے۔ ان کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے کہ اللہ ان کے چہرے کو تر و تازہ رکھے، اور ہم نے زندگی میں الحمدللہ سنت کے خادموں کو، سنت کے خادموں کو ہم نے دیکھا کہ 100 سال کی عمر میں بھی ان کے چہرے تر و تازہ تھے، ان کے چہرے تر و تازہ تھے۔ یہ سنت کی برکت ہے، یہ سنت کی برکت ہے کہ سنت کی خدمت کرنے والوں کے چہروں کو اللہ تر و تازہ رکھتا ہے۔ حاضرین، اگر کوئی بندہ سنت سے روگردانی اختیار کرتا ہے، سنت سے منہ موڑتا ہے، سنت سے اختلاف کرتا ہے، سنت کو پامال کرتا ہے، قرآن اور سنت کے اندر ان کے لیے بڑی وعیدیں آئی ہیں۔ ذرا سنیے اور اپنی زندگی کو چیک کریں کہ صبح شام ہم کتنی سنتوں کو پامال کرتے ہیں۔ یاد رکھنا دوستو، جب کبھی ہم سنتوں کی بے حرمتی کریں تو اس سنت کو یہ نہ دیکھنا کہ یہ چھوٹی سنت ہے، چھوڑ دیے تو کیا فرق پڑے گا، بلکہ یہ دیکھنا کہ یہ سنت کس کی ہے۔ یہ سنت دنیا کی سب سے عظیم ہستی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ اس عظیم ہستی کی سنت کو چھوڑتے ہوئے، اسے پامال کرتے ہوئے، اسے برباد کرتے ہوئے، اسے توڑتے ہوئے، ذرا غور کر لینا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ہم پامال کر رہے ہیں، اور جو سنت کو پامال کرے گا، جو سنت کو پامال کرے گا، دراصل اس کے دل میں نفاق ہے، منافق ہے۔ اللہ نے فرمایا، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنكَ صُدُودًا۔ اے رسول، اے محمد، آپ دیکھیں گے کہ جب انہیں کہا جاتا ہے کہ اللہ کے نازل کردہ چیزوں کی طرف آؤ، اللہ کے رسول کی طرف آؤ، تو یہ منافقین کیا کرتے ہیں، لوگوں کو آپ سے روکتے ہیں۔ سنت سے روکنے والا کون ہے؟ منافقین ہے۔ اسی طرح دوستو، جو سنت سے بے رغبتی اختیار کرتا ہے، اس کے تعلق سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وعید سنایا، سختی کی کہ وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ چنانچہ مشہور حدیث جو ہم سنتے ہیں، آپ نے فرمایا، فمن رغب عن سنتی فلیس منی۔ اس حدیث کو صرف نکاح کی محفل تک محدود مت رکھیے، اپنی زندگی میں لائیے کہ من رغب عن سنتی فلیس منی، جو میری سنت سے بے رغبتی اختیار کرتا ہے، میری سنت سے لاپرواہ ہو جاتا ہے اور میری سنت سے بے پرواہ ہو جاتا ہے، وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ فلیس منی، وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ گرامی، سنت کا عبرتناک انجام اگر دیکھنا ہو تو جنگ احد میں دیکھیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ جبل رماد پر جو 50 صحابہ کو متعین فرمایا تھا، اور آپ نے تاکید کی کہ ہماری جیت ہو ہار ہو، وہاں سے آپ اتر کر نہ آنا، مگر ان سے تھوڑی سی مخالفت ہوئی سنت رسول کی، اور جیتی ہوئی جنگ مسلمان ہار گئے۔ اور وہ ایسا موقع تھا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک بھی لہولان ہو گیا تھا، 70 بڑے بڑے صحابہ شہید ہوئے تھے، اور جیتی ہوئی جنگ شکست میں تبدیل ہو گئی تھی محض سنت کی مخالفت کی وجہ سے۔ محترم حاضرین، سنت کا عبرتناک انجام دیکھنا ہو تو آئیے
آگے ہم اس صحابی کو بھی دیکھتے ہیں، اس صحابی کو بھی دیکھتے ہیں بائیں ہاتھ سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کھانا کھا رہے تھے، آپ نے دیکھا بائیں ہاتھ سے کھانا کھا رہا ہے، اور ہم میں سے کتنے ہیں، ہزاروں ہیں لاکھوں ہیں کہ بائیں ہاتھ سے کھانا کھاتے ہیں، کھانا کھاتے وقت تو سیدھے ہاتھ کا استعمال کرتے ہیں، پانی جب پیتے ہیں، چائے جب پیتے ہیں، یا چاکنا جب چاکتے ہیں تو پھر بائیں ہاتھ کا استعمال کرتے ہیں، شیطان بائیں ہاتھ سے کھاتا پیتا ہے۔ سنت رسول دیکھیے، مخالفت کرنے والے کا انجام کیا ہوا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک سنت کی مخالفت کی جا رہی تھی، آپ نے فرمایا کل بی امینک، سیدھے ہاتھ سے کھاؤ، انہوں نے کہا کہ لست تطاعت، میں سیدھے ہاتھ سے کھا نہیں سکتا، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لست تطاعت، ایسا ہی ہو کبھی تم سیدھے ہاتھ سے کھا نہ سکو، اور دنیا والوں نے دیکھا کہ پھر اس کا سیدھا ہاتھ کبھی منہ تک نہیں گیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی مخالفت کی وجہ سے وہ چاہ کر بھی سیدھے ہاتھ سے کھا نہیں پاتا تھا۔ سنت کی مخالفت کرنے والے کا انجام یہ ہوتا ہے، اور حق تو یہ ہے کہ سنت کی مخالفت کرنے والوں کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهِ، کہ جو شخص سنت کی مخالفت کرتا ہے، اللہ اور اللہ کے رسول کی نافرمانی کرتا ہے، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ حاضرین، وقت ہو رہا ہے، ایک دو منٹ کے اندر میں صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کے اندر سنت کی اتباع کا جذبہ کیا تھا، ایک دو باتیں، ایک دو مثالیں دے کر اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ پہلی بات، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کی ہے، حج سے واپس ہو رہے ہیں، عرفہ کے میدان سے واپس ہو رہے ہیں، ان کے ساتھی بہت سارے ان کے ساتھ ہیں، سواری سے اترتے ہیں، ایک جگہ ایک کنارے جا کے اس طرح بیٹھتے ہیں جس طرح کے انسان استنجا کرنے کے لیے، پیشاب کرنے کے لیے بیٹھتا ہے، بیٹھتے ہیں اور پھر اٹھ کے آ جاتے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر کے ساتھی بڑے حیران و پریشان ہو کے پوچھتے ہیں، آپ چلتی ہوئی سواری سے اترے، جا کے بیٹھے، نہ آپ نے استنجا کیا، نہ آپ نے پیشاب کیا، یہ جو ہے مشقت اٹھانے کی کیا ضرورت تھی؟ تو انہوں نے کہا اللہ اللہ، قربان جائیے صحابہ کے اس ادا پر، قربان جائیے صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کے جذبہ اطاعت سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ انہوں نے کہا دوستو، مجھے استنجا کی ضرورت نہیں تھی، بس میں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی حجۃ الوداع میں ان کے ساتھ تھا، اور عرفہ سے واپسی میں میں نے اس جگہ میرے نبی کو استنجا کرتے ہوئے دیکھا تھا، بس میرے نبی نے یہاں بیٹھا تھا، اس وجہ سے میں نے چاہا کہ مجھے پیشاب کی ضرورت ہو نہ ہو، میں یہاں بیٹھ کر اٹھ جاؤں تاکہ سنت کی ادائیگی ہو جائے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے ہیں، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ آ رہے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عام حکم دے رہے ہیں، عام صحابہ کو حکم دے رہے ہیں، اجلسو، بیٹھ جاؤ، بیٹھ جاؤ۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کے کانوں میں الفاظ ٹکراتے ہیں، اور وہ اس وقت اس پوزیشن میں تھے کہ ایک پاؤں ان کے مسجد کے اندر ہوتا ہے، ایک پاؤں مسجد کے باہر ہوتا ہے، اور اسی کیفیت میں وہ بیٹھ جاتے ہیں، اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آ گیا، بیٹھ جاؤ، نہ ایک پاؤں اندر کر کے، دونوں پاؤں اندر کر کے مسجد کے اندر بیٹھتے ہیں، اور نہ ایسا کہ دونوں پاؤں باہر کر کے مسجد کے باہر بیٹھتے ہیں۔ جذبہ اطاعت اور جذبہ عمل اس طرح ہونا چاہیے جس طرح کہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی زندگی میں ہے۔ اور ایک بات، وادی نخل کی بات ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے ہیں، نماز پڑھتے ہوئے جبرائیل آتا ہے، آپ کو کہا جاتا ہے کہ آپ کے جوتیوں میں گندگی ہے، دوران نماز آپ اپنے جوتیاں نکال کے پھینک دیتے ہیں، آپ اپنے نال نکال کے پھینک دیتے ہیں، صحابہ بھی اپنی جوتیاں نکال کے پھینکنے لگتے ہیں۔ نماز ہونے کے بعد، سلام پھیرنے کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں کہ تم نے اپنی جوتیاں کیوں نکال کے پھینک دی، کیوں تم نے اپنی جوتیاں نکال کے پھینک دی؟ صحابہ کا جواب تھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں معلوم نہیں کیوں، اور کیفیت ہمیں معلوم نہیں، ہمیں کیوں کا جواب ہمارے پاس نہیں، بس ہم نے دیکھا کہ آپ نے جوتیاں نکال دی تو ہم نے بھی جوتیاں نکال کے پھینک دی۔ اللہ اکبر، جذبہ عمل اس طرح سنت کا ہونا چاہیے، تبھی ہم کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے، پاک پروردگار ہم سب کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو جان کر صحیح سنتوں پر عمل کرنے کی اللہ میں توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم ما فيه من الآية والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، ورب حليم.